بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے پاک نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ چار رحمتیں اور چار عذاب۔ اللہ تعالیٰ کی چار رحمتیں ہیں جو انسان سے برداشت نہیں ہوتی۔ نمبر ایک، بیٹی۔ نمبر دو، مہمان۔ نمبر تین، بارش۔ نمبر چار، بیماری۔ اللہ تعالیٰ کے چار عذاب جو انسان خوشی سے قبول کر لیتا ہے۔ نمبر ایک، سود۔ نمبر دو، جہیز۔ نمبر تین، غیبت۔ اور نمبر چار ہے جھوٹ۔